बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आपको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और आज के दिन का एक अच्छा सा आगाज़ भी कर चुके हैं। आज हमने अपने प्रोग्राम को दो हिस्सों में तकसीम किया है। जुमेरात के दिन प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हमारे साथ बशीर फ़ारूकी साहब होते हैं, जिनसे हम इस्तिखारा रूहानी और शरई रहनुमाई के हवाले से बात करते हैं, और प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम कोई भी एक अहम मौजू चुनते हैं और अपने प्रोग्राम में उस पर बात करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अपने गुज़श्ता प्रोग्राम्स में महंगाई के हवाले से और बेरोज़गारी के हवाले से बहुत बात की है। हमने कोशिश की कि ये जो मसाइल हैं बेरोज़गारी से जुड़े हुए, वो अपने इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए आवाम के सामने और हुक्मरानों के सामने रखे जाएँ। बेरोज़गारी की वजह से और इस महंगाई की वजह से जो दूसरे मसाइल हैं जो साथ साथ पैदा होते हैं, आज हम उनमें से किसी एक पे बात करेंगे, और वो है स्ट्रीट क्राइम। जब लोगों के पास मतलब कुछ कमाने को नहीं होता है, लोगों के पास जब रोज़गार के मौक़े ख़त्म हो जाते हैं और अपनी ज़रूरियात ख़त्म नहीं होती हैं, तो वो फिर दूसरा रास्ता चुनते हैं, जिसको यकीनन हर कानून में और हर मज़हब में हर जगह उसको गलत ही कहा गया है। मगर फिर भी हम क्राइम का सहारा लेते हैं, और क्राइम को कंट्रोल करने का भी एक पूरा स्ट्रक्चर होता है। उस स्ट्रक्चर के हवाले से भी आज हम बात करेंगे कि हमारे मुल्क में जब भी हम अखबार उठाएं, कोई न्यूज़ चैनल देख लें, उसमें सीसीटीवी फुटेजेस दिखा रहे होते हैं जनाब कि ये देखें, ये डाकू घुसे हैं दुकान में और इन्होंने गोल्ड लूट लिया है, इसने ये दुकानदार की कनपट्टी पे इसने गन रख के, एक ये देखें दो लोग आए, उन्होंने मास्क लगाए हुए हैं, या किसी ने मास्क नहीं भी लगाए हुए, बड़े धड़ल्ले के साथ आके चोरी करके या डकैती करके चले गए। सड़कों पे आपको आप ख़ुद को महफूज नहीं समझते हैं, कोई भी आता है बाइक रोकता है और आपको गन दिखा के आपसे मोबाइल वॉलेट वो लेके चला जाता है, ख़वातीन के बैग्स छीने जा रहे हैं। तो ये सारा कुछ, ये जो ख़ास तौर पे रॉबरी और स्ट्रीट क्राइम्स के केसेस हैं, ये इंक्रीज़ क्यों होते जा रहे हैं, और क्या वाकई इसमें हकीकत है इंक्रीज़ हो रहे हैं ये, और इसको कंट्रोल करने के लिए क्या काम किया जा रहा है, आज हम इस हवाले से अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे एक बहुत ही अहम मेहमान मौजूद हैं। आप माहिर क़ानून हैं, आप तजियाकार भी हैं, जनाब लियाकत अली ख़ान साहब। अस्सलाम वालेकुम लियाकत भाई। अस्सलाम वालेकुम लियाकत भाई। वालेकुम भाई, बाबा साहब कैसे हैं? खैरियत हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए, आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह फ़हीम भाई, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। मुझे बताएं कि क्या वाकई स्ट्रीट क्राइम्स में मतलब जो नंबर्स हैं वो इंक्रीज़ हो रहे हैं, या ये सिर्फ हमें अखबारों और न्यूज़ चैनल्स की हद तक ही खबरें सुनने को मिल रही हैं? फ़हीम भाई बिल्कुल आपने जो भी अपने इंटरव्यू के अंदर बताया कि जब एक शख्स को रोजगार नहीं मिलेगा, यहाँ बेरोजगारी होगी, महंगाई होगी, तंगदस्ती होगी, लोग जो है बेरोजगारी की वजह से खुदकुशियां करेंगे, अपने बच्चों को मारेंगे, तो इस सूरत में जो है ना, फिर जब उनको लोगों को रोजगार नहीं मिलता है, फिर वो खुदकुशी की बजाय जो है वो हथियार को उठाते हैं, और हथियार को उठाते हैं फिर लूट मार का रास्ता इख्तियार करते हैं। तो बिल्कुल आज हम देख रहे हैं कि इस वक्त जो सूरत हाल है हमारे मुल्क के अंदर, वो बिल्कुल सेम इसी तरह की है जो आपने अभी अपने इंटरव्यू के अंदर बताया। हम देखते हैं कि महंगाई की वजह से, बेरोजगारी की वजह से लोगों ने जो है ना आजकल हथियार उठा लिए हैं, उसकी वजह से स्ट्रीट क्राइम बढ़ गए हैं। हम देखते हैं शहर के अंदर आए दिन जो है ना, दिन दिहाड़े लोगों को जो है ना अगवा किया जाता है, उनकी गाड़ियां जो है ना छीन ली जाती हैं। इसके अलावा अगर कोई बाईपास पर है, रोड पे जा रहा है या गली में जा रहा है, वहाँ भी वारदातें हो रही हैं। इसके अलावा जो है ना दुकानों के अंदर जो है डकैत हैं घुस जाते हैं। लेकिन ये सारी रियासत की जिम्मेदारी बनती है कि वो लोगों की जानो माल को जो है ना वो तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए और लोगों को रोजगार फराहम करे। हम यहाँ देखते हैं बेशुमार इंसिडेंट्स होते हैं, लोग पकड़े जाते हैं। ये पुलिस का काम बनता है कि वो इस क्राइम को रोके, स्ट्रीट क्राइम को रोके, या जो शहर में डकैती की वारदातें हो रही हैं उसको रोके जो ना। तो हम देखते हैं पुलिस की जो पेट्रोलिंग हमें नजर आनी चाहिए अपना स्ट्रीट क्राइम के हवाले से, वो हमें कम नजर आती है। अक्सर जो है ना पुलिस का 15 पे कॉल करते हैं, पुलिस वक्त पे नहीं पहुंचती है, और जो डकैत होते हैं वो अपनी वारदात करके चले जाते हैं। कभी वो घरों में घुस जाते हैं, कभी रोड के ऊपर छीन लेते हैं, और इस छीने छत्ती के अंदर हमने ये भी देखा कि इंसानी जानों का भी ज़िया होता है, और लोग जो है ना जो मजामत करते हैं वो अपनी जानों से भी जो है ना अपना हाथ धो बैठते हैं। बिल्कुल ठीक तो मैं समझता हूँ कि रियासत को चाहिए कि इसके ऊपर जो है ना खास तौर पर खसूसी तवज्जो दी जाए।
کہ جو اس طرح کے اسٹریٹ کرائمز کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، جو چھوٹے بچے ہیں جو منشیات کے عادی بن رہے ہیں، اس کے بعد جب ان کو منشیات نہیں ملتی تو اپنے نشے کی لت کو پورا کرنے کے لیے وہ جو ہے نا وارداتیں کرتے ہیں، یا ان کے پاس روزگار نہیں ہے اور اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جو ہے نا اسٹریٹ کرائمز کرتے ہیں. تو اس کو اوپر کنٹرول کرنا چاہیے، پولیس کو جو ہے اپنی پیٹرولنگ کو بڑھانا چاہیے اور جو واقعات ہیں ان کی دیکھ کرنی ہونی چاہیے. میں نے کہا ان مختلف پہلوؤں پہ ہم ضرور بات کریں گے کہ پولیس اپنی ذمہ داری کیسے ادا کر سکتی ہے، یا کیا وہ ایسی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے پولیس اپنا رول اس طرح پلے نہیں کر پا رہی. کیونکہ ہمارے پولیس میں بھی بڑے قابل افسران موجود ہیں جو ان سارے معاملات کو بڑی اچھی طرح ہینڈل کر سکتے ہیں، اور بہت سے پاکستان بھر میں ایسے بہت سے علاقے ہیں، ایسے شہر ہیں جہاں پہ مطلب بڑے اچھے طریقے سے سارا کچھ کنٹرول بھی ہے. بٹ ہمارے ہاں کراچی میں اسپیشلی ان نمبرز کا بہت تیزی سے بڑھنا، اس کی کیا ریزنز ہیں، اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں. ہماری پولیس کے اندر بہت اچھے لوگ موجود ہیں. دیکھیں، سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کے ساتھ بھی بہت سارے جو ہے نا مسائل ہیں. ان کے پاس گاڑیاں نہیں ہیں، ان کے پاس نفری کم ہے. تو ایک تو پولیس کو جو ہے نا ایک تو سیاسی مداخلت اس میں بند کی جائے، دوسرا رشوت خوری بند کی جائے، تیسرا پولیس کو پابند کیا جائے کہ وہ بجائے ہیڈ کوارٹر میں بیٹھنے کے یا تھانوں میں بیٹھنے کے وہ علاقوں کے اندر نکلیں اور علاقوں کے اندر لوگوں سے ملیں جلیں، ان کے ساتھ جو ہے نا اپنا جو ہے تعلق کو اچھا رکھیں اور اس کرائم کو روکنے کی کوشش کریں. یہاں ہم دیکھتے ہیں پولیس کی جو 15 کی آپ کی ہیلپ لائن ہے، اگر آپ کے ساتھ کوئی جو ہے نا انسیڈنٹ ہو جائے آپ اس کو کال کریں تو میرے خیال میں آدھا گھنٹہ تک تو پولیس ہی نہیں آتی آپ کی جو ہے نا. آپ جو ہے نا اس کو فون کریں، وہ کہتے ہیں جی ہم نے آپ کے میسج متعلقہ تھانے کو فارورڈ کر دیا ہے. متعلقہ تھانے والے آتے نہیں ہیں. پولیس کی جو تھانے ہیں ہمارے علاقوں کے، ان کے پاس جو ہے وہ پولیس کی موبائلیں اتنی نہیں ہیں، ان کے پاس نفری اتنی نہیں ہے جو نا وہ اپنی کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ مسائل ہیں. تو یہ دیکھیں ریاست وقت کی ذمہ داری بنتی ہے اور پولیس کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ جتنے لوگ ہیں کم سے کم ان سے تو آپ جو ہے وہ صحیح طریقے سے نمٹنے کی کوشش کریں. بالکل ٹھیک ہے. اگر علاقہ ایسے جو علاقے کے اندر وہ سختی کرے گا اور اگر جرائم کو روکنے کی کوشش کرے گا تو میرے خیال میں یہ جرائم روک سکتے ہیں. لیکن اتنی بڑا علاقہ ہے، اتنی آپ دیکھیں اچھا لوگ زیادہ ہیں اور نفری کم ہے، یہ بھی ایک شکایت پولیس کی طرف سے آتی ہے کہ وہ جتنے لوگ ہیں نفری اس حساب سے بہت کم ہے، اور جو نفری اس کے بعد بھی مطلب کم نفری بھی جو ہے اس کی بھی بڑی تعداد سیکیورٹی پہ معمور ہے. وہ سیکیورٹی آپ سمجھ سکتے ہیں کن کی سیکیورٹی کی بات کر رہا ہوں میں. ہیں کہ جو پولیس کی ریٹ ہے ہمیں نظر نہیں آتی شہر کے اندر. اگر پولیس اپنی ریٹ قائم کر لے تو میں سمجھتا ہوں کوئی شخص کسی کی ہمت نہیں ہے کہ وہ جو ہے نا جرائم کر سکے یا اسٹریٹ کرائم جو ہے کر سکے. یہاں پہ دن دہاڑے ہم دیکھتے ہیں، میرے پاس ایک میٹر آیا کہ ایک شخص کو 2 گھنٹے تک جو ہے اس شہر کے اندر ایک گاڑی میں اغوا کیا گیا اور اس کو 2 گھنٹے تک روڈوں پر گھمایا گیا، لیکن اس کے باوجود اس کی فیملی فون کرتے رہی وہ گاڑی جو ہے اس کے اندر وہ پکڑ سکے، بلکہ 2 گھنٹے کے بعد جو ڈکیٹ تھے وہ واردات کرنے کے بعد گاڑی بھی لے کے بندے کو چھوڑ کے چلے گئے. اب تک نہ وہ گاڑی ریکور ہوئی ہے نہ اس کے ملزمان پکڑے گئے ہیں. تو اس کا کون ذمہ دار ہے کہ آپ شہر کے اندر CCTV فوٹیج بھی لگاتے ہیں، اس کے بعد جو ہے آپ کی پیٹرولنگ بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جو ڈکیٹ ہیں جو واردات کرنے والے ملزمان ہیں بآسانی واردات کر کے چلے جاتے ہیں. اچھا یہ جو CCTV فوٹیج ہوتی ہے اس میں یہ نیوز چینلز والوں کو تو فوراً مل جاتی ہے، کیا پولیس والوں کو نہیں ملتی؟ یہ اس کے اوپر انویسٹیگیٹ وغیرہ نہیں کرتے ہیں؟ یہ دیکھیں پولیس کا ایک اچھا نظام ہے. پولیس کے پاس علاقے میں انٹیلیجنس افسر بھی ہوتا ہے، پولیس کے اپنے مخبر بھی ہوتے ہیں، پولیس کو پتہ چل جاتا ہے. اچھا کراچی میں ان واقعات کی مختلف وجوہات بیان کی جاتی ہیں بہت سارے لوگوں کا، بلکہ مجھ سے کسی نے ایک دفعہ ایسے بھی اس کو ایکسپلین کیا کہ کراچی میں یہ واقعات اس لیے بھی زیادہ ہیں کہ یہاں پہ زیادہ تر لوگ پورے پاکستان سے آ کے رہ رہے ہوتے ہیں اور اپنی فیملیز کے بغیر رہ رہے ہوتے ہیں. تو مجھے شروع میں تو سمجھ نہیں آئی کہ فیملیز کے بغیر رہنے سے کرائم میں کیوں اضافہ ہو رہا ہے. تو وہ پھر کچھ میں بعد میں سمجھایا انہوں نے کہ اگر کوئی شخص اکیلا رہ رہا ہے تو اسے ڈر نہیں ہے کہ اس کے دروازے پہ آ کے کوئی نوک کرتا ہے اور اس سے پوچھتا ہے یا پولیس بھی آتی ہے یا کوئی لڑائی جھگڑا ہوتا ہے. جہاں اس کے بہن بھائی ماں باپ اس کی پوری فیملی رہ رہی ہوتی ہے وہاں اسے فکر ہوتی ہے کہ محلے میں کوئی ہمارے دروازے پہ آ کے پولیس یا کوئی اس طرح کوئی لوگ مت آئیں یا کوئی شکایت نہ آئے. تو اگر یہاں پہ کوئی ایسا واقعہ ہوتا بھی ہے تو اپنے اپنے شہروں میں واپسی کی طرف بھی روانہ ہو جاتے ہیں. یہ بھی ایک وجہ بتائی کہ کراچی میں اس وجہ سے بھی کرائم ریٹ جو ہے وہ زیادہ ہے. مگر خیر
یہ صرف ایک ریزن ہے, بہت ساری ریزن ہے. وقفے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ مہنگائی میں اضافہ ہونا یہ بذات خود اسٹریٹ کرائمز میں اضافے کی ایک وجہ ہے. آج کی اخبار میں یہ آتے ساتھ میں نے یہ دیکھا کہ پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے, ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے, مٹی کے تیل کی قیمت میں 5.42 روپے فی لیٹر اضافہ ہوا ہے. اور یہ سمری جو اب پیٹرول دیکھیں نا 123 روپے سے بھی زیادہ اس کی قیمت ہو چکی ہے. 1 روپیہ اور کچھ پیسے اس کی قیمت بڑھنا تھی اور 5 روپے قیمت بڑھائی گئی ہے. اب یہ کم بھی ہوں گی تو کتنے, کوئی 10 روپے, 15 روپے, 20 روپے قیمتیں کم تو نہیں ہوں گی. بڑا احتجاج ہوگا کہ 50 پیسے کم کر دی جائے گی, 2 روپے کم کر دی جائے گی. مگر یہ مہنگائی کا بہت زیادہ ہونا جو ہے یہ بھی ایک اسٹریٹ کرائم کے بڑھنے کی وجہ ہے. ہمارے ساتھ وقفے سے پہلے لیاقت علی خان صاحب ٹیلی فون لائن پہ تھے, اور ابھی ہمارے ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے شجاعت برنی نے. یہ بھی ایک نوجوان سماجی کارکن ہے. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. فہیم بھائی کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, بالکل ٹھیک ٹھاک. مجھے بتائیں کہ شجاعت, آپ کا کبھی موبائل سنیچ ہوا ہے؟ سر بالکل ہوا ہے, ایک سے 2 بار تو ہوئے ہیں, اور تیسری مرتبہ تو مطلب میرے ویپن سمیت جو ہے مجھے وہ لوٹ لیا تھا. کیا مطلب آپ سے اسلحہ بھی انہوں نے چھین لیا تھا؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ اسلحہ بھی چھین لیا تھا آپ سے؟ جی اسلحہ بھی چھین لیا تھا, اور وہ ایسے اس طریقے سے آئے تھے کہ وہ جیسے ایک راہگیر ہوتے ہیں کہ دوسرے شہر سے آئے ہوئے ہوتے ہیں, تو ان کے پاس بیگ سب ٹنگا ہوا تھا, اور ایسا فیل ہو رہا تھا کہ وہ ہم سے راستہ پوچھنے کے لیے آ رہے ہیں. اچھا, لیکن وہ راستے کے بجائے وہ ہم سے ہی راستہ پوچھنے چلے گئے, کوئی نئے راستے پہ لگا گیا. تو آپ کو کیا لگتا ہے, ویسے آپ کی ذاتی رائے کیا ہے کہ اسٹریٹ کرائمز میں کیوں اضافہ ہو رہا ہے؟ خاص طور پہ کراچی میں ایک لمبے عرصے سے اسٹریٹ کرائمز کا ایشو چلتا آ رہا ہے, کیوں کم نہیں ہو پا رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں فہیم, بات یہ ہے کہ وہی بات ہے کہ اس وقت لوگوں کے گھر میں چھوٹے بچے ہیں, بے روزگاری عام ہے, اور اس وقت جو اسٹریٹ کرائم میں لوگ ملوث ہیں وہ نوجوان طبقہ ہے آپ کا. سب سے شرمندگی کی اور افسوس کی بات یہ ہے کہ نوجوان طبقہ جس کے ہاتھ میں قلم ہونا چاہیے تھا, آج اس کے ہاتھ میں ویپن ہے اور وہ لوگوں کو لوٹتا پھر رہا ہے. کون کس نیت سے, کس مشکل گھڑی سے جو ہے وہ رقم لے کے جا رہا ہے, کس مشکل سے اس نے جو ہے وہ ایک موبائل کی اماؤنٹ جمع کری اس مشکل گھڑی میں, اتنی مہنگائی کے دور میں. لیکن افسوس وہ آتے ہیں, آنے کے بعد صرف دکھاتے ہیں اور وہ لے جاتے ہیں. اور اسی دوران کتنے بے معصوم جو نوجوان ہیں, خواتین ہیں, وہ انتقال کر گئی ہیں, ان کو مار دیتے ہیں, تشدد کرتے ہیں. اور پھر ساتھ ہی ساتھ افسوس صرف اس بات پر ہوتا ہے کہ بے روزگاری نہیں ہے. اگر میں بولتا ہوں بے روزگاری نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے گن اٹھا لیں اور نکل جائیں. اس کا سارا جو ملبہ ہے وہ حکومت پہ جاتا ہے گا. اور اچھا نہیں, ویسے شجاعت مجھے ایک بات بتائیں, ٹھیک ہے ریاست جو ہے وہ آپ کو عوام کو جو ہے وہ جو تحفظ ہے, جانی تحفظ, مالی تحفظ اگر وہ نہیں دے پا رہی ہے, اگر آپ ایک لمحے کے لیے اگر یہ سوچتے ہیں ہم, تو کوئی شخص اگر حالات سے تنگ آ کے گن اٹھاتا ہے, باہر نکلتا ہے رابری کے لیے, تو اس میں ڈائریکٹلی ریاست جو ہے وہ قصوروار نہیں ہے, مطلب وہ جرم نہیں کر رہی ہے, جرم تو وہ شخص خود کر رہا ہے. مطلب دنیا بھر میں اور بھی ممالک ہیں, کووڈ وہاں پہ بھی آیا ہے, غربت پاکستان سے غریب ملک اور بھی ہیں, کیا وہاں پہ یہی ہوتا ہے سب؟ اور اس وقت ہم یہ نہیں کہتے کہ اگر تمہارے گھر میں فاقے پڑ رہے ہیں تو تم جو ہے وہ اسلحہ لے کر لوگوں کو تان کر جو ہے لوٹنا شروع کر دو, ہم یہ نہیں کہتے. لیکن ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ اس پر حکومت ضرور نظر رکھے. وجہ یہ ہے کہ پولیس کی ناک کے نیچے وہ وارداتیں ہو جاتی ہیں کہ پولیس خود بولتی ہے کہ یار ہمیں کچھ پتہ نہیں. اور بہت سی جگہوں پر, ایسے بھی جگہ پر جو ہے دیکھنے کو ملا کہ پولیس خود بول رہی ہوتی ہے کہ یار اب تو چیز چلی گئی ہے, اب آپ ایک کام کریں ایف آئی آر کٹوا دیں, یا ایف آئی آر کٹوانے بھی آپ کو کیا ضرورت ہے. تو یہ دو
जो है मरहले नजर आते हैं अवाम को। फिर अवाम जो है खुद बोलती है कि यार हम क्या जाए, मोबाइल स्नैच हो गया है, दोबारा ले लेंगे। तो सिम की वजह से काफी लोग जाते हैं। लेकिन इस वक्त जो बेरोजगारी है, मुझे आप ईमानदारी से बताइए कि इस वक्त जो बेरोजगारी इस वक्त सर पर है, और इस वक्त मैं आपको एक दूर अंदेशी खबर दूं, वो ये कि इस वक्त जो इतनी महंगाई टॉप क्लास जो की जा रही है, वो सिर्फ इस बात पर की जा रही है कि इस पर भी सियासत है। और सियासत क्या है कि जब 5 साल खत्म होने लगेंगे, उससे 1 साल पहले आपकी महंगाई का नामो निशान नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इस वक्त जो इलेक्शंस होंगे वो सिर्फ इलेक्शन इस बुनियाद पर होंगे कि महंगाई खत्म कर दी। क्योंकि इस वक्त ये आपको किसी ने बताया है, ये आपका अंदाजा है? ये क्या कह रहे हैं? आपको किसी ने बताया है, ये आपका अंदाजा है ये शुजात? देखिए, मेरा अंदाजा तो नहीं कह सकता, ये बिल्कुल मैं आपको दूरअंदेशी बात कर रहा हूँ। वजह ये है कि इस वक्त जो हुकूमत है, इसके वक्त जो हमारे वजीर आजम इमरान खान साहब हैं, उनके ऊपर किसी किस्म की कोई करप्शन चार्जेस नहीं है। वो नीट एंड क्लियर पर्सन है। कि शहर में जो सीसीटीवी कैमरास नस्ब हैं, हुकूमत की जानिब से भी अच्छे बड़े बड़े बजट्स इस प्रोजेक्ट सीसीटीवी कैमरास के प्रोजेक्ट्स पे लग चुके हैं। फिर प्राइवेट जो सिक्योरिटी कैमरास होते हैं लोगों के अपने, उसमें भी वो सारी फुटेजेस मौजूद होती हैं जिसमें हम देखते हैं कि किसी ने कोई डकैती कर ली है, कोई आके कुछ छीन के ले गया है। तो वो सारा कुछ रिकॉर्ड में होने के बावजूद भी मुजरिम तक रसाई क्यों नहीं है? क्यों हम लोग जो हैं वो इनको कंट्रोल नहीं कर पा रहे? आपको क्या रीज़न नज़र आती है? देखिए, बात यह है कि मैं आपको स्ट्रेट क्लियर कुछ बात करूं कि ये सीसीटीवी कैमरास जो हैं, इनकी जो वीडियोस हैं, इनकी जो क्लिप्स हैं, ये सिर्फ फेसबुक और सोशल मीडिया की जीनत बनकर रह चुकी हैं। सेकंड कि अगर आप ये कहते हैं कि मुजरिम पकड़े जाते हैं, बिल्कुल 100 में से 70% to 75% बिल्कुल पकड़े जाते हैं, हम मानते हैं। लेकिन हमारी आवाम के अंदर शऊर नहीं है। अगर उनको पेश होना होता है या उनकी FIR लॉन्च करवानी होती है, तो इस वक्त आम शहरी डरा हुआ होता है पुलिस के हाथों। वजह पुलिस छील देती है। अब देखिए, 5 उंगलियां बराबर नहीं होती हैं। हर इदारे में एक काली भेड़ मौजूद है, लेकिन उस एक काली भेड़ की वजह से हम अवाम कहाँ जाएं? और साथ ही साथ एक मोबाइल भी अगर छिनता है तो लोग ये बोलते हैं यार मोबाइल छिना, इट्स ओके, जाने दो। तो कच्ची FIR करवाकर हम नई सिम निकलवा लेंगे। अब पुलिस इस वक्त हमारे अवाम और पुलिस के बीच में जो खलल है वो हम जैसे आप जैसे लोगों ने पुर करना है। वजह कि अगर कोई स्नैचिंग होती है तो वो डायरेक्ट थाने नहीं जाते, और अगर चले भी जाते हैं तो कच्ची FIR लॉन्च करके उनको साइड में कर दी जाती है। क्यों? क्योंकि जहां जिस थाने में ज्यादा FIR होंगी उस थाने के SHO को मुअत्तल कर दिया जाएगा पेपरों में, माजरत के साथ। यानी कि ये क्या कि यहाँ पे क्राइम रेट बहुत ज्यादा है, इन्होंने क्राइम को कंट्रोल करने में ये थाना, ये ऑफिसर नाकाम रहा है, इसलिए इसको ट्रांसफर कर दिया जाए या यहाँ से इसे भेज दिया जाए, इस वजह से वो लिखते ही नहीं है। ठीक है, बात समझ में नहीं आ पाई। जो हमारी आवाम के रखवाले, हम टैक्सेस पूरे दे रहे हैं, हमारी जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, हमारी गवर्नमेंट हमारे बाइक्स, हमारी गाड़ियों की रखवाली नहीं कर सकती है, हमने पुलिस को भी टैक्स दे रहे हैं। अगर ये तमाम टैक्स देने के बावजूद भी हमारी जानो माल की हिफाजत नहीं है तो हम किस बात का टैक्स दे रहे हैं? और सेकंड, मैं अगर बात करूं कि इस वक्त सीसीटीवी कैमरास की, बिल्कुल लोग मंजर आम पर आ जाते हैं, जिसकी PR होती है, जिसकी सोर्स होती है, तो वो तो बंदा बिल्कुल पकड़ा जाता है। इस दौरान पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर कितने सीनियर ऑफिसर्स को जो है सिर्फ नाअहली, कुछ चंद अफसरान की नाअहली की बिना पर जो है हैंडसम और बुलेट प्रूफ जिनके मदर रोल्स इन्होंने अदा करे, उन्होंने क्राइम रोल को बाकायदा मंजर-ए-आम पर लेकर आए, उनको बरतरफ कर दिया, उनको सस्पेंड कर दिया, सिर्फ इस बिना पर कि रिपोर्ट्स ही गलत बनी थी कुछ SHOs के खिलाफ। तो मैं ये समझता हूँ कि जिन SHOs को होना चाहिए था, मैं पहली बात करता हूँ, इलाकाई तौर पर SHO इलाके का ही होना चाहिए, ताकि उसको पता चले कि आया कि क्राइम कहाँ। ठीक है, माजरत के साथ शहर कराची के अंदर तमाम SHOs अंदरूनी सिंध के लगाए हुए हैं, तमाम SPs, तमाम DSPs अंदरूनी सिंध के लगाए हुए हैं, वहां पे जो संतरी हैं वो अंदरूनी सिंध के लगे हुए। शहर कराची के अंदर आप मुझे ये बता दीजिएगा कि शहरी कोई आम शहरी आपके पुलिस डिपार्टमेंट में हो। मेरी सिंध गवर्नमेंट से दरख्वास्त ये है कि अगर आप क्राइम पे एक सपोर्ट करना चाहते हैं या क्राइम को कंट्रोल करना चाहते हैं तो भाई पहले इलाकाई तौर पर
वहाँ के जो SHOs हैं वो निकालें, वहाँ के डिपार्टमेंट्स के जो अफसरान हैं उनको निकालें, इलाकाई तौर पर सताई तौर पर जो है काम करना होगा। अगर अंदरूनी सिंध से आए हुए लोगों को आप जो है शहर को जो है सौंप देंगे तो मैं तो ये बोल रहा हूँ कि स्ट्रीट क्राइम तो बहुत है, फिर तो जो है आपकी अगवा बराए तावान की भी मामला बहुत बढ़ते चले जाएंगे। तो मैं तो इस वक्त बहुत फेड अप हूँ और बहुत शर्मिंदा हूं क्योंकि इस वक्त बेरोजगारी बहुत बढ़ चुकी है और इस बेरोजगारी की बिना पर लोग जो है असला ताने लोग गलियों में घूम रहे हैं। इवन के बच्चों को बैग टांगे हुए रॉबरी करते हुए देखा जा सकता है, लोगों से छीन तान कर देखा जा सकता है। ये सब गुनाह, ये सब मलबा हमारी हुकूमत पर जाता है। ठीक है, थैंक यू सो मच शुजात भाई, थैंक यू सो मच। आप जो ख्यालात थे आज के मौजू के हवाले से वो आपने सुने। शुजात बरनी हमारे साथ थे। यहाँ पे बैठ के इस मसले का जिक्र करना, उसकी वजह सिर्फ यही थी कि जब हम मसले को ज़्यादा से ज़्यादा हाईलाइट कर सकें और हुक्मरानों से अपील कर सकें, दरख्वास्त कर सकें कि इन मसाइल को संजीदगी से हल किया जाए। एक वक्फे की तरफ बढ़ेंगे, वक्फे से वापस आएंगे तो हमारे साथ होंगे जनाब हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब। उनसे इस्तिखारा, रूहानी शरई रहनुमाई के हवाले से बात होगी। कहीं मत जाइए, न्यूज़ कैफ़े देखते रहिए, अब तक देखते रहिए। एक वक्फे के बाद आपको फिर से खुश आमदीद। मैं हूं फ़हीम अब्बास, आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े और न्यूज़ कैफ़े में जुमेरात और जुम्मे के दिन प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हमारे साथ होते हैं जनाब हज़रत मौलाना बशीर फ़ारूक क़ादरी साहब, जो कि सैलानी वेलफेयर इंटरनेशनल ट्रस्ट के चेयरमैन हैं और मुल्क के एक बड़े काबिल इस्लामिक स्कॉलर भी हैं। आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, आपको खुश आमदीद। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं हज़रत? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तबीयत अच्छी है माशाअल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैं दोस्तों को बताता चलूं कि आप से हमारा राब्ता रहेगा टेलीफोन कॉल्स के ज़रिए और यहाँ पे आपको भी नंबर ये नज़र आ गया, तो यहाँ पे आप राब्ता कर सकते हैं। कॉल करके आप अपने सवालात जो हैं प्रोग्राम में शामिल कर सकते हैं। वो इस्तिखारा से मुतल्लिक हो सकते हैं, आप ज़िंदगी के किसी भी पहलू के हवाले से इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, आपको लगता है कि इस्तिखारे से इसका मैं फ़ैसला कर सकता हूँ, तो आप प्रोग्राम में कॉल करके मशवरा कर सकते हैं। और इसके अलावा दीनी और शरई रहनुमाई के हवाले से जो सवाल आपके मन में है वो आप हमारे प्रोग्राम के तवस्सुत से सारे दोस्तों के सामने जो है वो आप डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, दौरान वक्फा हमारी जो कॉल्स हैं उसका सिलसिला बिल्कुल जारी रहेगा। आप दौरान वक्फा हमें कॉल्स करके अपने सवालात रिकॉर्ड करवा सकते हैं। बशीर साहब, सर हम कोशिश करते होते हैं अपने कि जब भी कॉल्स वगैरह शुरू करें उससे पहले किसी एक जो करंट न्यूज़ होती है उसके ऊपर बात कर रहे होते हैं, तो सुबह सुबह एक ख़बर ने मुझे बड़ी तकलीफ़ पहुंचाई है, वो है पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा। और ये इजाफ़ा मुसलसल होता हुआ आ रहा है गुज़श्ता कई सालों से, और जब से ये कोविड और इस गवर्नमेंट वाला मामला आया तो महंगाई वैसे ही तंग कर रही है, ऊपर से पेट्रोल की कीमतों का मतलब है कि हर सेक्टर पे महंगाई। तो क्या अपने ख्यालात रखते हैं सोशल वर्कर होने के नाते इस तरह कीमतों में इजाफे के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रियासत को अगर आवाम को मुसीबत से बचाना है तो मुखलिसीन को अपने पास बिठाकर मशवरे दें। रियासत के पास जो उनके दायरे में लोग हैं उनमें बहुत कम ऐसे लोग हैं जो मुखलिसीन हैं, पाकिस्तान के लिए सोचते हैं, चाहे वो वज़रा हों, चाहे वो उनके मतलब यानी के मुशीर हों या सेक्रेटरी हजरात हों। 19 ग्रेड से लेकर 22 ग्रेड का अफसरान, ये वो लोग हैं कि बहुत कुछ वतन अजीज़ को दे सकते हैं मगर दे नहीं रहे। पिछले दिनों में हमने कहा था कि डॉलर के दाम को रोका जाए, ये बहुत बड़ी मतलब यानी कि पाकिस्तान की तबाही का बाइस बन रहा है। शुक्र है एहसास हुआ है। आज एक खबर हमने पढ़ी कि डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद साहब ने इस बात का जो है अनाउंस किया है कि अब हम डॉलर के रेट को एक फिक्स कर देंगे। हाँ, फिक्स करने की बात हो रही है। रियली गुड। ये एक बहुत ही अच्छा इकदाम होगा। जब कोई मर जाए इसके बाद कोई फैसला किया जाए, ये तो कोई अक्लमंदी नहीं। पाकिस्तान को इतना तो नीचे लेकर आ गए
اس میں ہمارے گورنر اسٹیٹ بینک کا بہت بڑا قصور ہے اور عمران خان صاحب کا بہت بڑا قصور ہے. عمران خان صاحب کی کابینہ کا بہت بڑا قصور ہے. 19 گریڈ سے لے کے 22 گریڈ کے بیوروکریٹس کا بڑا قصور ہے. بہرحال ہم کیا کریں. آپ نے کہا 5 روپے ڈیزل پر، 5 روپے پیٹرول پر. یہ پیٹرول وغیرہ سب جو ہے اس لیے بڑھتے ہیں کہ ڈالر کا دام بڑھ رہا تھا. اچھا لوگوں نے ایک تاجر بھی، پاکستان کا تاجر بھی ہے، وہ بھی بہت اچھا بھی ہے اور بہت برا بھی ہے. کتنے عیار اور مکار لوگ ہیں صرف جو وہ نوٹوں کا کاروبار کرتے ہیں. کہتے کوئی کاروبار کی ضرورت نہیں، ڈالر لو، دام بڑھتے رہے. پاکستان کی کرنسی گرتی ہے تو ان کے دل خوش ہوتے ہیں. میں تو اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان بدبختوں کا کہ جو ڈالر بڑھتا ہے دل خوش ہوتا ہے، جن کے دل خوش ہوتے ہیں، اللہ ان کے دلوں کو جلا دے. وہ نادان، وہ دنیا کی حریص دولت کی تمنا کرنے والے 22-23 کروڑ عوام کا خون جو ہے نچوڑا جا رہا ہے، اس پر ان کا صدمہ نہیں ہوتا. انہیں اپنے پیسے بڑھنے کی خواہش ہوتی ہے. عمران خان صاحب، صدر پاکستان صاحب، ہوش کے ناخن لو. آپ کے دور میں جو قیامت خیز مہنگائی آئی ہے اس کی مثال شاید پاکستان کے 75 سال میں نہیں ملتی. ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو اور وطن عزیز کو بچانے کے لیے مخلصین کو کھڑا کرو، بٹھاؤ. یہ تمہارے درمیان جو دائرہ ہے نا، اس میں بہت آٹے میں نمک کے برابر لوگ مخلصین موجود ہیں. اور تم جو اغیار عالم کی بات مانو گے نا تو یہود و نصارہ تو تم سے ہر خواہش بنوائیں گے، مگر ہر خواہش بنوانے کے باوجود تم سے خوش نہیں ہوں گے. تم سے خوش کب ہوں گے؟ قرآن کہتا ہے جب تک تم ان کے دین پر نہ آ جاؤ. یعنی کبھی خوش نہیں ہوں گے تم سے. یہ بھی بنوائیں گے، وہ بھی بنوائیں گے، وہ بنوائیں گے. قرآن کی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ تم سے کبھی خوش نہیں ہوں گے. یہ تمہیں اس وقت خوش ہوگے جب تم ان کے دین پر ہو. یعنی تم کافر جب تک نہیں ہوگے تب تک خوش نہیں ہوں گے. کافی ساری کالز، آپ کے سوالات جو ہیں وہ نوٹ کر لیے ہیں، جن کو ابھی ہم پروگرام میں شامل کریں گے. اچھا میرے پاس کوئی 5-6 سوالات ہیں، مگر ان سے پہلے ایک چھوٹا سا سوال میرا اپنا ہے جو میں نے وقفے سے پہلے کہا تھا کہ ہم بات کریں گے. جتنے بھی لوگ جو روحانی علاج کروا رہے ہیں یا جو کرواتے ہیں یا کروانا چاہتے ہیں، ان کو کچھ پڑھنے کے لیے دیا جاتا ہے یا لکھنے کے لیے، پہننے کے لیے، پینے کے لیے، جو بھی ہے، تو وہ کتنے دن تک اس کا فوری طور پہ جو ہے نا ان کی اثر ان کو ہونا چاہیے اس کا؟ اور اگر کسی کو اثر نہیں ہو رہا یا کم ہو رہا ہے تو وہ کیا کرے؟ روک دے، دوبارہ مشورہ کرے یا کنٹینیو رکھے؟ دیکھیں اس کا جواب تو میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک سے دوں گا. حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے پاس پہنچے. صحابہ کرام، تمام صحابہ کرام جو ہے وہ ہر اعتبار سے عظیم ترین ہستیاں ہیں، مگر آقا نے انہیں فرمایا کہ تم دونوں میاں بیوی لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کثرت سے پڑھو اور صبر و تقوی کے ساتھ پڑھو. تو یہ کنفرم ہو گیا کہ وہ تو ویسے ہی صابر تھے اور متقی بھی تھے، مگر قیامت تک کے لیے یہ میسج چلا گیا کہ جو بھی اللہ کے وظائف، اللہ تعالیٰ کے ناموں کا ذکر کرے گا، وظیفہ پڑھے گا، اسے 2 کام اختیار کرنے ہوں گے، ایک صبر اور ایک تقوی. تو اگر کام نہیں بھی ہونا تو بندہ لگا رہے، اللہ تعالیٰ ضرور اس کی مزدوری دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ حص دی ہے کہ کوئی انسان دوسرے کسی انسان سے کام کرواتا ہے تو اس کو مزدوری دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا کام کرنے والے کو اللہ مزدوری کیسے نہیں دے گا؟ اس لیے اسے چاہیے کہ صبر کے ساتھ کرتا رہے، نتیجہ آ جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ویسے بھی اللہ تعالیٰ تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ان اللہ مع الصابرین. جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے اسے کس چیز کی پریشانی ہے؟ بالکل، بے شک. اوکے، محبوب صاحب نے ہمیں راولپنڈی سے کال کیا. انہوں نے اپنی بھانجی کے رشتے کے حوالے سے پوچھا. انہوں نے بھانجی کا نام بتایا اور جن صاحب کے ساتھ ان کی شادی طے پا رہی ہے ان کا انہوں نے نام بتایا، اور انہوں نے پوچھا کہ کیا یہاں پہ شادی کرنا مناسب ہے؟ استخارہ کر کے بتائیے. اشارہ تو اس کی اشارے میں تو اس کی اجازت ہے، بلکہ یہ خود جتنا بھی ہے اس کی تحقیقات کر لیں، ہماری طرف سے اجازت ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے پھر ایک چیز اور کی. انہوں نے کہا ان کے بھائی ہیں اورنگزیب جن کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے روحانی طور پہ، وہ آپ نے بھی اس کو ڈائگنوز کیا تھا، اور ان کے ساتھ کوئی آسیب وغیرہ کا شاید کوئی مسئلہ ہے. تو تعویذ کے لیے انہوں نے خط وغیرہ لکھے تھے، کہہ رہے ہیں ابھی تک نہیں پہنچے. نہیں، بالکل پہنچ جائیں گے انشاءاللہ، بالکل پہنچ جائیں گے. کوئی ایک خط بھی ضائع نہیں ہوگا انشاءاللہ. یہ اگر خدا نخواستہ ایسا ہوا ہے تو بعض اوقات کیا ہوتا ہے، ایڈریس جو ہے نا سامنے والوں کا ایڈریس وہ تھوڑا دشوار ہوتا ہے. تو ہم تو جوابی لفافہ نہیں منگواتے،
मगर अगर जवाब लिखा हुआ भेज दो तो ज़्यादा अच्छी बात है कि अपने हाथ से लिखा हुआ पता होगा ना। अब हम जो पता लिखते हैं ज़रा हमारे पास स्टाफ है, हो सकता है वो जल्दी जल्दी में लिख दे और क्या कक्कू हो जाए। सही है। अच्छा, एक खातून ने हमें कॉल किया और उन्होंने ये कहा कि अच्छा, ये सवाल बहुत अहम था, इस बारे में ज़रूर बात होनी चाहिए थी। उन्होंने कहा कि अगर किसी का रोज़गार ना हो, किसी के वालिदैन ना हों, ख़ुद भी बीमार हों, भाई भाई जो है वो भी बीमार हों, तो अपनी ज़िम्मेदारियों को पूरा करने के लिए क्या पैसों को बैंक में रख देना, जो जिसको इंटरेस्ट ही कहते हैं हम, उधर से कोई पैसे आते हैं तो हमारा अगर ख़र्चा चल रहा है तो क्या ये ठीक है? और आज के दौर में अगर किसी को पैसे दें इन्वेस्ट करने के लिए तो वो तो वापस ही नहीं मिलते, पहले भी दिए हुए इन्होंने। देखिए, ये जो मजबूरी है ना, इस मजबूरी के वजह से सूद खाना हलाल नहीं हो जाएगा, ये याद रखिएगा। अलबत्ता अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में अब जो इस्लामिक बैंकिंग 30-40 साल से आ गई है ना, ये एक बेहतरीन ज़रिया है। मैंने गुज़िश्ता भी सेटमेंट में ये बातें बताई थी कि आप सेविंग सर्टिफिकेट की तरफ मत जाएँ, आप कमर्शियल बैंकों की तरफ मत जाएँ, आप इस्लामिक बैंकों में चले जाएँ, उनसे पूछें कि हम पैसे रखवाएंगे तो हमें एक हलाल तरीके से, क्योंकि उनके यहाँ हर जगह पर एक शरई एडवाइज़र मौजूद होता है। अच्छा, इनके अक्सर बैंकों में शरई एडवाइज़र मौजूद होते हैं, अगर नहीं होते तो टाइम देते भाई कल वो आएंगे, आप उसे तकरार करें। तो ये मेरी बहन जो बात कर रही थी, ये वाकई बड़ी दुखियारी बहन थी। तो मैं कहूँगा बेटा, मसला ये है कि वाकई ये सब चीज़ें अपनी जगह हैं, मगर आपको सूद खाना हलाल नहीं हो जाएगा, सूद तो खाना हलाल नहीं होगा, ये परेशानी है। अब शुक्र अदा करें पाकिस्तान में आप रहती हैं, अगर इंडिया में होते तो शायद वहाँ तो इस्लामिक बैंक है भी नहीं। बिल्कुल, क्या करते हैं आप? ऐसा ही। तो पाकिस्तान में रहती हैं, पाकिस्तान में बैंकें खुल गई हैं इस्लामिक। अच्छा, इंडिया में है या नहीं मुझे पता नहीं, खाली मैंने एक कयास किया है। तो आप इस्लामिक बैंक में चली जाएँ या उनकी वेबसाइट चली जाएँ और उनसे पूछें कि हम पैसे रखवाएंगे, हमारे पैसे किस तरह हलाल होंगे, वो बताएंगे। इनके उलमाए कराम बैठते हैं बैंकों में, तो बस ये कि आप ये करें। नाहिद साहिबा ने हमें जेहलम से कॉल किया था। उन्होंने कहा था कि उनके साहबजादे हैं उमैर और मार्केटिंग का काम करते हैं। वो 6-7 साल से काम कर रहे हैं, खुद ही छोड़ के आ जाते हैं कि बस मेरा तो दिल नहीं कर रहा, ये जस्टिफाई कर रहे हैं। तो कहते हैं कोई इस्तिखारा करके बताएं कि क्या मसला है, क्यों चलती नौकरी छोड़ के आ गया मेरा बेटा। देखिए, इनके शहजादे के साथ कोई मसला तो कुछ भी नहीं है, ये खुद ही ऐसा कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनके तमाम कामों का निगहबान है। या रकीब हो या अल्लाह, या रकीब हो या अल्लाह, या रकीब हो या अल्लाह। रकीब के माने निगहबान, अल्लाह के माने माबूद। ए माबूद तू हमारा निगहबान है। इनकी वालदा से कहें 100 मरतबा हर नमाज के वक्त पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगे, अल्लाह करेगा तो बच्चा सेट हो जाएगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अच्छा, दूसरी कॉल हमें आती है मिना साहिबा की, कराची से। इन्होंने कहा कि इस्तिखारा कर दें यस जमील साहब के हवाले से, ठीक है। वो दुबई में होते हैं, उनकी वो जॉब स्विच करना चाहते हैं, एक्चुअली कहीं जॉब कर रहे हैं, इन्हें एक और जॉब की ऑफ़र हुई है। तो अब ये इस्तिखारा करके पूछना चाहते हैं कि क्या इन्हें उस नई जॉब पे चले जाना चाहिए, वो कबूल कर लेनी चाहिए पेशकश या नहीं। देखिए, इस्तिखारे में तो उसकी इजाज़त नहीं आ रही, उसकी इजाज़त नहीं आ रही। जहाँ पे हैं वहाँ पे ही शुक्र करके रहें, ठीक है। फिर हमें कॉल आती है कनीज़ फ़ातिमा साहिबा की, कराची से। इन्होंने कहा कि मैंने कॉल किया था, मेरे जिस्म में गिल्टियाँ हैं, आपने जड़ी बूटी कहा था कि इदारे से फ़ोन करके वहाँ मंगवा लें। मैंने वहाँ पे फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि आप जड़ी बूटी का हमें नाम बताएं, फिर हम आपको जो है ना वो भेज सकेंगे, ये कहा। फिर उन्होंने कहा कि आपने कुछ पढ़ने के लिए मुझे कहा हुआ था कि हर नमाज के बाद पढ़ना है, तो अगर कभी नमाज क़ज़ा हो जाती है या कुछ ऐसा, मतलब तो वो सिलसिला पढ़ने का रुक जाता है, तो ऐसी सूरत हाल में क्या करना है। देखिए बहन, ये जो जड़ी बूटी है इसका नाम है पनीर बूटी। पनीर बूटी जी, ये स्किन के लिए बेइंतहा मौसर तरीन चीज़ है ना, लेकिन ये कि ये भेज नहीं सकते हमारी, आप टेलीफोन करेंगी तो कभी नहीं भेजेंगे। ये ख़त तो भेज सकते हैं मगर बूटी नहीं भेज सकेंगे, क्योंकि वो तो एक है ना हजम वाली अशिया है ना। तो इसके लिए तो आपको आना ही पड़ेगा, या आपकी जाने से कोई मर्द या कोई खातूनों में आ जाए, मर्द में आ जाए, वो मिल जाए। 24 घंटे हमारा इधर खुला होता है, ख़वातीन का 24 घंटे नहीं होता, मर्दों का 24 घंटे इधर खुला होता है, मर्द होता ही नहीं। तो एक तो ये कि वो इसका नाम पनीर बूटी, ठीक है। जब आप लेंगे तो हम आपको तरीका भी वहाँ लिखा हुआ मिल जाएगा किस तरह का इस्तेमाल करना है। दूसरा ये कि हमारे इलाज में कोई इलाज टूटता नहीं है। हमने आपको अल्लाह समद जो वजीफ़ा दिया है, आपकी जो बहन कनाडा में है उसके लिए वजीफ़ा दिया,
تو اگر آپ کر سکتی ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں کر سکتی تو ایسا نہیں کہ ہم کو عامل وغیرہ نہیں ہے کہ آپ کو ڈرا دے بھائی کہ آپ نے تو آپ کو کام اس لیے نہیں ہوگا آپ نے وظیفہ توڑ دیا. تو ہم تو لوگوں کی خیر خواہی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, لوگوں سے پیسے بٹور کر کام کے تمہارا کام ہو جائے گا, پیسے بٹور لیے, کام نہیں ہوتا کہ تم نے وظیفہ توڑ دیا تو کیسے کام ہوگا؟ تو ایسا تو ہے نہیں, ہمارا تو کام اللہ اور اس کے رسول کے لیے, اللہ کی عطا سے. تو آپ بے فکر ہیں, آپ کا وظیفہ نہیں ٹوٹا. آج جمعرات ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک کے جمعرات کے دن حاجتوں کے پورے ہونے کا دن ہے. اس دن سے خوب فائدہ اٹھایا کریں. اور پھر آج کی رات شب جمعہ ہے, شب جمعہ کوئی دعا رد نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم کئی برسوں سے شب جمعہ میں خواتین مردوں کی اجتماعی دعا کرواتے ہیں سیلانی مسجد میں, جو بہادر آباد کے راؤنڈ اباؤٹ پر ہے. اچھا, فیس بک پیج پر آ جائیں, چلو جو وہاں نہیں آ سکتے آپ علی رہے تو آپ ہمارا 8 بجے وہاں عشاء کی نماز ہے, 8:25 پر ساری نماز وغیرہ ختم ہو جائے گی, 8:30 سے آپ شروع کر دیں, فیس بک کھول دیں ہمارا, اور اس کے بعد 10 بجے تک ہمارے ساتھ رہیں. تو دنیا میں جہاں کوئی بھی سن رہے ہیں فیس بک کے ذریعے وہ میرے ساتھ ہم شامل ہو جائیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمانے والا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. اچھا, پھر ہمیں کال آتی ہے عمران صاحب کی کراچی سے. انہوں نے پوچھا, نعمان ان کے صاحبزادے ہیں اور ایک بچی کے ساتھ ان کی شادی جو ہے وہ طے پا رہی ہے. انہوں نے یہ پوچھا کہ استخارہ کر کے بتائیے کہ یہاں اجازت ہے یا نہیں. جی اجازت ہے, استخارے میں تو اجازت آ رہی ہے, بقیہ تحقیقات کرنا آپ کی اخلاقی ذمہ داری ہے. بالکل ٹھیک ہے جناب, بالکل ٹھیک ہوگا. ایک سوال اور آیا, یہ خاتون ہیں صدف صاحبہ, کراچی سے انہوں نے کال کیا. انہوں نے کہا مولانا بشیر فاروقی صاحب اسلامی ادارہ چلا رہے ہیں اور بڑے اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں, اور اصل میں یہ حکمرانوں کے جو معاملات ہیں ان سے بڑی ناراض تھیں, ان کا دل ٹوٹا ہوا تھا. انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو اتنی گندگی ہے, اور انہوں نے کچھ مسائل گنوائے کہ یہ آپ ان کے لیے بشیر صاحب آپ آواز اٹھائیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. تو لوگوں کی تو واقعی ایک بہت بڑی تعداد آپ کے ساتھ کھڑی ہے. کہ سیاست میں آنے کا بشیر صاحب کیا ارادہ ہے؟ وہ چاہتے ہیں مخلصین میں آپ پہ لوگ اعتبار بھی کرتے ہیں, اعتماد کرتے ہیں, کم از کم ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ مخلص انسان ہے. تو سیاست کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں بہن, آپ کا جو درد ہے نا, یہ درد شرعی درد ہے. اسلام کہتا ہے صفائی نصف ایمان ہے. اب مرتضیٰ وہاب صاحب کو بڑا بنا دیا ہے کراچی کا نا, تو اب صبح سے لے کر شام تک ہم لڑائی لڑتے رہیں گے. وفاق یہ کر رہا ہے, فلاں یہ کر رہا ہے, فلاں یہ کر رہا ہے, وقتی صبح برباد ہو رہا ہے. تو حالت یہ ہے کہ وہ ایک پوسٹ چلی تھی کہ ایک ٹرک کھڑا ہوا ہے اور اس میں لوگ موٹر سائیکلیں اٹھا کے ڈال رہے ہیں, سمجھے, اتنا وزنی کام کر رہے ہیں, کیونکہ ہر موٹر سائیکل جس کی اٹھا کے اس سے 400-500 وصول کریں گے نا یہ لوگ. جی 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 جی. اور پھر اس کے دوسری تصویر تو بنی ہوئی تھی, اس پہ کچرے کا ڈھیر پڑا ہوا ہے, اس کو کوئی اٹھا نہیں رہا. اس کو کوئی نہیں اٹھا رہا. ہاں. تو بہن واقعی جو درد آپ کا ہے, اور آپ نے کہا کہ ریاست مدینہ کا نعرہ لگایا, حضرت عمر کا نعرہ لگایا. جی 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 جی. تو یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ہر آدمی غمگین ہے. میں نے عمران خان کے سامنے بیٹھ کر ان کے سامنے کہا تھا کہ ریاست مدینہ اور سود نہیں چل سکتا ایک ساتھ. ہاں. اور بھی میں نے ان کو بڑی مثالیں پیش کی جو مجھے پیش کرنی تھی کر دی. اور اس وقت پوری تمام میڈیا, کوئی بھی ایسا چینل نہیں تھا اس وقت وہ آن لائن نہیں چل, لائیو چل رہا تھا. سب نے سنا. بہن ہم نے تو اپنی اذانیں بہت دی ہیں. میں تو 6-7 مرتبہ ان سے مل چکا ہوں, 10 مرتبہ وزیر اعظم سے صدر پاک سے مل چکا ہوں. ہر ایک تو اپنے غم بیان کرتا ہوں, مگر پتہ نہیں ان کے کانوں پہ جو ہی نہیں رنگتی. اور جن کے پاس ہمارا کراچی ہے, کراچی کو تو دنیا نے کہہ دیا یتیم شہر ہے. ایک مرتبہ گورنر صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تقریب میں موجود تھا. میں نے اناؤنس کیا کہ کراچی جو ہے وہ میں نہیں کہہ رہا, ایک سروے رپورٹ بتا رہی کہ دنیا کا یتیم ترین سٹی کراچی ہے. آپ یقین کرو, کراچی میں آپ داخل ہو جاؤ ایئرپورٹ سے تو آپ کو لگے گا کہ میں کس جگہ چلا گیا ہوں. ہر جگہ ساری چیزیں اجڑی ہوئی, سارے گرین بیلٹ اجڑے ہوئے, گندگی کا ڈھیر, جگہ جگہ چوکنگ کی ہوئی ہے, اور عجیب حال ہے. اچھا بھائی, بہت سارے آئیڈیاز ہیں. مرتضیٰ وہاب صاحب, کچھ بھی نہ کرو, آپ کچھ بھی نہ کرو, آپ کم از کم مشورہ تو لو. میں نے گورنر صاحب کو 20 پتہ کہا ہوگا خدا را آپ لوگوں کو بلائیں. اگر آپ مارکیٹنگ کے لوگوں کو بلائیں گے, مثلا صدر کے لوگوں کو بلا دیا آپ نے صدر مارکیٹ والوں بولا ان کو بھائی مہربانی کر کے اپنی فٹ پاتھ صحیح کرو, اپنی جو وائرنگ ہے اس کو صحیح طرح مطلب کیبل ڈالو, اپنے شٹر پر رنگ کراؤ, بورڈ صحیح لگاؤ. کوئی کراچی میں آئے تو لگے کہ میں کراچی ہے وہ کہ بھٹیار خانے میں آ گیا میں. یہ تمہارا ڈرائنگ روم ہے, شہر تمہارا ڈرائنگ روم ہے, تمہارا کمرہ کیسا بھی ہوگا,
مگر ڈرائنگ کو اچھا رکھو گے نا. میں قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں, میں نے کتنی مرتبہ یہ باتیں کہی ہیں, تو کوئی بھی کام نہیں دھرتا. تو مقصد کہنے کا ہے بہن, جو درد آپ کا ہے, میں سیاست میں نہیں آ سکتا. مجھے تو باقاعدہ 101 مرتبہ میں یہ باتیں نہیں کہہ سکتا. کچھ باتیں مجھے کتنی آفر آئی سیاست کی, میں نہیں کر سکتا. مجھے سیاست نہیں کرنی, مجھے اللہ اور اس کے رسول کا کام کرنا ہے, اور جو اللہ مجھ سے کروا رہا ہے وہ کروا ہے. میں نے تو اپنے آئین میں لکھ دیا ہے کہ میں کبھی زندگی میں الیکشن نہیں لڑوں گا, نہ میں لڑوں گا نہ میرا ووٹ لڑے گا. کیونکہ اگر ہم الیکشن لڑتے ہیں تو کسی ایک پارٹی کے نمائندے بن جائیں گے. ہم کسی پارٹی کے نمائندے نہیں ہیں, ہم امت کے نمائندے ہیں. تو بہرحال یہ کہ اپنا حصہ ملانا, دیکھیں ایک حصہ اپنا ملانا. میں کسی ٹیشو کو, دیکھو ٹیشو کو استعمال کروں گا نا, دیکھو میں نے استعمال کیا نا, میں اس کو پھینکوں گا نہیں. میری پالیسی ہے کہ اس کو ڈسٹ بن میں ڈالوں یا اس کو سنبھال کے جیب میں رکھ لوں گا. تو میں نے یہ ذہن بنا لیا کہ اگر میں 1 روپے 8 آنے 4 آنے کی ٹافی بھی کھاؤں گا نا, تو اس کا ریپر جیب میں ڈال لوں گا. میری پالیسی ہے کہ میں کچرا نہیں پھینکوں. تو ہم کو بھی تو چاہیے نا, ہر گھر کے باہر ڈسٹ بن موجود ہے. آپ چلے جائیں, اکثر جو فلیٹس میں رہتے ہیں ان کے ڈسٹ بن ہوتے ہیں, کیونکہ ہمارا خود کا 5,000 روپے مہینے کا وہ آتا ہے, وہ مینٹیننس کے بل آتے ہیں 5,000 روپے لیں گے. تو ہمارے گھر پہ ڈسٹ بن موجود ہے. اچھا, پھر آپ ڈسٹ بن کے ہوتے ہوئے بھی رادر کچرا پھینک دیتے ہیں, آپ بال کے کچرا پھینک دیتے ہیں. یار تو یہ کوئی انسانیت ہے؟ تو مرتضیٰ وہاب صاحب بھلے کچھ بھی کریں, لیکن ہمیں بھی تو کچھ کرنا پڑے گا نا. تو بہن آپ کا کہنا صحیح ہے کہ ماسک لگا لیا, اپنی ناک تو بند کر دی, مگر شہر کو تو نہیں بند کر سکتے. صحیح بات. تو آپ نے کہا آپ آ جاؤ باہر, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. تو میں کہتا ہوں رسول پاک کا یہ فرمان, مجھے بہت سے لوگ جو ہے نا کہتے ہیں یار تم خالی دعائیں مانگتے رہتے ہو. تو رسول پاک کا فرمان میرے سامنے ہے کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ دعا کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں بچے گا. اور یقیناً یہ وہ راستہ ہو جائے, کسی کو کچھ کہہ دو نا, کتنا چیخ لو چلا لو, کان میں جو نہیں رینگتی. تو بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ غیب سے مدد فرمائے. دیکھیں غیب سے مدد ہوگی نا تو کام بن جائے گا, ناممکن نہیں ہے. دیکھیں الحمدللہ رب العالمین, اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے پاس روزانہ 1.25 لاکھ آدمی کھانا کھاتا ہے کم و بیش. 1.25 لاکھ آدمی کم و بیش, 1.25 لاکھ آدمی کھانا پکتا ہے. اب سوچو یار, کوئی گھر میں 5 آدمی کھانا پکانے میں دقت ہو جاتی ہے, اتنی قیامت خیز مہنگائی ہے. اچھا, میں چند دنوں پہلے کی بات ہے, میں نے کھانا سیلانی کا کھانا جو آیا نا, تو میں نے چند نوالے لیے, میرے ہاتھ میں تیل آ گیا. مجھے اتنا غصہ آیا, میں نے ان کو کہا میں تمہارے میرے سامنے اگر ہوتے نا تو میں تم کو مارتا. جو کچن کو میں نے فون کیا, تمہیں شرم نہیں آتی؟ 300 روپے کلو گھی ہو گیا, تیل ہو گیا, تم اتنا تیل استعمال کرو. تو قوم بھی تو اتنی لڑاتا ہے. میں نے کہا تم کو شرم نہیں آتی؟ تم میرے سامنے تو میں تم مارتا. میں نے ہیڈ کو فون کیا وہاں پر, کیونکہ میں تو ہیڈ آفس تھا, میں نے لاجسٹک فون کیا کہ یار یہ کیا ظلم ہے. میں نے چند نہیں والا, میرا پورا ہاتھ تیل سے بھر گیا. میں نے کہا اتنا تیل استعمال کر رہے ہو؟ تو قوم بھی تو اتنی نادان ہے, کیونکہ ان کو تنخواہ لینے سے مطلب ہے. ان کو اس سے غرض نہیں ہے کہ ہمارا مہینے کا 6 سے 7 ٹن 29-30 ٹن تیل استعمال ہوتا ہے. 29-30 ٹن میٹرک ٹن. یار 30 ٹن, اب سوچو کتنا ہو گیا. واقعی تو کھانا بھی دیکھے نا کم سے کم. لیکن سوچو تو, لیکن ان بھیشنوں کو ہدایت نہیں ہے نا, کام کرنے والوں کو احساس نہیں کہ 300 روپے 350 روپے تیل ہو گیا, یار کم از کم تو استعمال کریں. جی میرے گھر کا بھی اصول یہ ہے, میں گھر کا تو خبردار چاول میں کھا رہا ہوں نا, تو میرے ہاتھ گیلے نہیں ہونے چاہیے, کوئی آئل سے خشک ہونے چاہیے, کیونکہ یار یہ ہم کو پیٹ میں تیل نہیں ڈالنا ہے. صحیح بات. تو کفایت شرعی بھی ضروری ہے. تو بہن آپ کا مشورہ لاکھ سلام, آپ کی عقیدت سلام. آپ نے کہا آپ بڑے مخلص آدمی ہیں, یہ تو اللہ جانتا ہے مخلص ہو یا منافق ہو اللہ جانتا ہے, لیکن اتنا ضرور ہے کہ احساس ہے. بالکل ٹھیک ہے. پروگرام کا وقت جو ہے وہ اپنے اختتام کی طرف آ گیا, اور بڑی لمبی تقریر ہو گئی ہماری. ہاں نہیں کوئی بات نہیں, تو ہمارے وقت ہے ابھی اتنا نہیں. اچھی باتیں ہو رہی تھیں, بہت اچھی بات ہے, آپ نے اپنے دل کی بات جو ہے نا وہ شیئر کی ہے, ناظرین سننا چاہتے تھے اس بارے میں. ہم جاتے جاتے جو ہے وہ آپ سب سے درخواست کریں گے کہ ہمارے ساتھ آپ دعا میں شریک ہوں. بشیر صاحب دعا کروائیں گے, آپ کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں ہم. تو انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی. وہ میرے دوست جن کی کالز آج ہم پروگرام میں شامل نہیں کر سکے, وقت کی وجہ سے یہ کال نہیں مل سکی, وہ کل بھی ٹرائی کر سکتے ہیں. کل بھی 10 سے 11 انشاءاللہ بشیر صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. فہیم عباس کو نیوز کیفے ٹیم کو دیں اجازت, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ما هو اہلہ. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. بطفیل رحمت للعالمین بطفیل امت رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. انبیاء صدیقین شہداء صالحین اسماء اسم اعظم.
الہی ہماری ہمارے ماں باپ کی ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما، آمین۔ سب کے گناہوں کو معاف کر دے، عذاب قبر سے بچا لے، دوزخ کی آگ سے بچا لے۔ یا اللہ ہم مسلمانوں کو صفائی کا تصور عطا فرما دے، بیماریاں، پریشانیاں، دکھ، تکلیف، رنج، غم، اذیت، کرب، خوف، ڈر، حزن، تنگی، سختی، ہر مصیبت دور فرما، بے رشتوں کو رشتہ عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے روزگاروں کو روزی عطا فرما، قرض داروں کے سر سے قرض اتار دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔